पाक फौज का ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पर तनकीद और मुफादात के लिए कयास आराइयों पर इजहार तशवीश। आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। इंसदाद दहशतगर्दी और मुआशी खुशहाली के लिए ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम अहम कदम करार। आर्मी चीफ ने कहा, पाक फौज तमाम अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस से निपटने के लिए हमेशा तैयार रही। चैलेंजेस के बावजूद फौज पाकिस्तान के इस्तेहकाम खुशहाली में किरदार अदा करती रहेगी। शुरका ने सियासी अज़ाइम के लिए डिजिटल दहशतगर्दी को रियासती इदारों के खिलाफ साजिश करार दिया। बैरूनी ताकतों की सरपरस्ती में डिजिटल दहशतगर्दी का मकसद मायूसी फैलाना है। बानी पीटीआई का हुकूमत की एपीसी में शिरकत का ऐलान। कमरा अदालत में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा, मुल्क के लिए पार्टी एपीसी में शरीक होकर हुकूमत का मौक़िफ़ सुनेगी। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। ऑपरेशन से मुल्क में अदम इस्तेहकाम बढ़ेगा। अफगानिस्तान के साथ हमारा 2500 किलोमीटर तवील बॉर्डर है। तालिबान के खिलाफ ऑपरेशन करेंगे तो वो भाग कर अफगानिस्तान के अंदर चले जाएंगे। जब तक अफगानिस्तान से ताउन नहीं मिलेगा, आप ऑपरेशन में कामयाब नहीं हो सकते। और इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कल होने वाले जलसे का एनओसी मुअत्तल। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की ज़ेर सदारत मुहर्रम उल हराम में सिक्योरिटी से मुतालिक इजलास में फैसला। पीटीआई दावत के बावजूद शरीक नहीं हुई। चीफ कमिश्नर ने सिक्योरिटी खदशात और सिफारिशात पर जलसे का एनओसी मुअत्तल कर दिया। एपीसी पे बिल्कुल मुशावरत हो रही है। इत्तेहादियों के साथ अज़्म इस्तेहकाम के हवाले से जो है वो एपीसी बुलाने पर मुशावरत हो रही है। मैं समझता हूँ आज बानी चेयरमैन पीटीआई की भी एक स्टेटमेंट इस हवाले से आई है, तो अल्लाह करे वो उस पर कायम रहें। और ये पूरे मुल्क का मामला है अज़्म इस्तेहकाम का। अल्लाह करे बानी पीटीआई अपने बयान पर कायम रहें। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पर एपीसी के लिए इत्तेहादियों से मुशावरत जारी है। एपीसी में तमाम जमातों को शिरकत की दावत दी जाएगी। दहशतगर्दी का कोई मजहब नहीं, ये पाकिस्तान के खिलाफ है। जो भी पाकिस्तान के दुश्मनों के हाथों खेल रहा है उसकी इजाजत नहीं दी जा सकती। अता तारड़ ने कहा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रफाकत तनौली केस को टेकअप किया है। वाकये में आला उहदेदार की साहबजादी मुलव्विस है। इस्लामाबाद पुलिस को कहूंगा, शफाफ तहकीकात की जाएं। एक शख्स का बेटा मर गया, पर्चा भी नहीं हुआ और गिरफ्तारी भी डाल दी गई। पीपल्स पार्टी का भी कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में शिरकत का ऐलान। बिलावल भुट्टो ने कोयटा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, हुकूमत ने ऑपरेशन का ऐलान किया है। वजीर आजम की एपीसी में अपने नुमाइंदे भेजेंगे, जहां बलूचिस्तान से मुताल्लिक अपना मौक़िफ़ सामने रखेंगे। तमाम जमातों को अपनी राय देने का मौका मिलेगा। बोले, बजट में बलूचिस्तान के लिए जो कुछ भी मुख्तस किया गया उम्मीद है अब रिलीज हो जाएगा। बजट पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हमसे मुशावरत होती तो बेहतर तजवीज़ दे सकते थे। जारहाना टैक्सेशन के खिलाफ हैं। बजट पर मुशावरत ना हो सकी, इसलिए मसाइल हुए। हमारे अरकान बगावत के लिए तैयार थे, फिर नून लीग से बात करना पड़ी। तोड़ने वाले को फांसी पर लटकाकर इबरत का निशान बनाएंगे। जो भी बाजवा बनेगा मैं इसे गद्दार कहूंगा। वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर का मानसहरा में जल्द से खिताब। कहा, बानी पीटीआई एक आवाज देगा, तुम्हारी नस्लें भी याद रखेंगी। परवेज खटक, सुन लो, अगर तुमने झूठी गवाही दी तो खैबर पख्तूनख्वा नहीं आ सकोगे। बैरिस्टर गौहर ने कहा, वो दिन दूर नहीं जब बानी पीटीआई जेल से बाहर होंगे। असद कैसर ने कहा, बानी पीटीआई आइन की हुक्मरानी के लिए जेल में है। अवाम बिजली की कीमत में इजाफे, टैक्सों को मुस्तरद करते हैं। हुकूमत ने दुरुस्त कदम लिया है जो अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन के ऊपर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने की बात की है। अगर आप पॉलिटिकल कंसेंसस बनाना चाहते हैं तो इमरान खान को फिर अडियाला जेल से बुला के ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में आपको बिठाना पड़ेगा। हुकूमत दिलेरी दिखाए, बानी पीटीआई को एपीसी में लाए। फवाद चौधरी का वफाकी हुकूमत को मशवरा। कहा, ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पर एपीसी का फैसला दुरुस्त है। सियासी इत्तेफाक राय चाहते हैं तो बानी पीटीआई को अडियाला जेल से बुलाना पड़ेगा। बोले, सितंबर में बड़ी सियासी तहरीक का आगाज होना है। असद कैसर और महमूद अचकजई को इत्तेहाद का जो मैंडेट दिया है उस पर एतमाद किया जाए।
بانی پی ٹی آئی نے جیل میں بھوک ہڑتال کی دھمکی دے دی. کمرہ عدالت میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا انصاف نہ ملا تو پارٹی قیادت اور وکیلوں سے مشورہ کر کے بھوک ہڑتال پر چلا جاؤں گا. پارٹی قائدین کو پیغام دے رہا ہوں کہ اختلافات عوام میں لے کر نہ جائیں. پی ٹی آئی رہنما علی محمد خان نے اڈیالہ جیل میں ملاقات کے بعد تصدیق کر دی. بولے آخر انصاف کیوں نہیں مل رہا, سیاسی حل کیوں نہیں نکالا جاتا. فائلیں دیکھ کر بھاگنے والوں کو بانی پی ٹی آئی کسی صورت واپس نہیں لیں گے. سب کو واپس لینا ہے, نہ ہی سب کو انکار ہے. پارٹی میں دھڑے بندی نہیں, صرف ایک گروپ ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی بھی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات. بانی نے پی ٹی آئی پر پابندی لگانے سے متعلق بیانات دینے والے وزراء پر خیبر پختونخوا میں مقدمات درج کرانے کی ہدایت کر دی. برطانیہ میں بھارتی نژاد رشی سناک کی حکومت ختم. مزدور کا بیٹا برطانیہ کا وزیر اعظم بن گیا. لیبر پارٹی کے کیئر سٹارمر کا 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ آمد پر شاندار استقبال. کنگ چارلز سے ملاقات کے بعد حکومت بنانے کا اعلان کیا. نومنتخب وزیر اعظم نے کہا میری حکومت عوام کی خدمت کرے گی, ہر شہری کو احترام کی نظر سے دیکھے گی. برطانیہ کو ایک بار پھر رہنمائی کرنے والا ملک بنائیں گے. آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. کسی بھی ملک کو ایک بٹن سے تبدیل نہیں کیا جا سکتا. ورکنگ کلاس کی زندگی کو مزید بہتر بنائیں گے. سابق وزیر اعظم رشی سناک کا بھی شکریہ ادا کیا. برطانوی انتخابات میں لیبر پارٹی نے 14 سال سے اقتدار میں موجود کنزرویٹو پارٹی کو پچھاڑ دیا. 412 نشستیں حاصل کی. کنزرویٹو پارٹی 120 نشستیں حاصل کر سکی. رشی سناک نے الیکشن میں شکست کی ذمہ داری تسلیم کر لی. پارٹی کی سربراہی چھوڑنے کا اعلان. کہا عوام کے غصے اور مایوسی کا احساس ہے. اس نقصان کی پوری طرح ذمہ داری لیتا ہوں. تاریخ میں پہلی بار برطانوی الیکشن میں خواتین کی بھاری اکثریت کامیاب. 242 خواتین فاتح قرار پائیں. سابق اپوزیشن لیڈر جیرمی کوربن آزاد امیدوار کی حیثیت سے جیت گئے. مردان میں تخ بھائی میں پولیس وین کے قریب دھماکہ. 3 افراد جاں بحق. پولیس کے مطابق 2 پولیس اہلکاروں سمیت 7 افراد زخمی ہوئے. جاں بحق اور زخمیوں کو THQ ہسپتال منتقل کر دیا گیا. ٹیکس چوروں کے ساتھ جرم میں ساتھ دینے والے افسران اور اہلکاروں کو بھی سزا ہوگی. عوام کے پیسوں پر ڈاکہ ڈالنے والوں اور ان کا ساتھ دینے والوں کو معاف نہیں کیا جائے گا. وزیر اعظم شہباز شریف کی FBR اصلاحات پر اعلیٰ سطح کے جائزہ اجلاس میں گفتگو. کہا اربوں کی ٹیکس چوری کو روکنے کے لیے ٹیکس نظام کی ڈیجیٹلائزیشن اولین ترجیح ہے. ٹیکس کے حوالے سے عالمی سطح پر رائج بہترین نظام کو پاکستان میں نافذ کیا جائے گا. بندرگاہوں پر بین الاقوامی معیار کے اسکینرز لگائیں تاکہ شفافیت آئے اور کرپشن کا خاتمہ ہو. کینیا میں عوامی طاقت نے حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا. صدر کا بڑے پیمانے پر سرکاری اخراجات میں کٹوتیوں کا اعلان. مشیروں کی تعداد آدھی کرنے کے ساتھ 47 ریاستی اداروں کو تحلیل کیا جائے گا. 60 سال کے سرکاری ملازمین کو بغیر کسی توسیع کے فوری ریٹائر ہونا پڑے گا. نئی سرکاری گاڑیوں کی خریداری پر 1 سال تک پابندی. ریاستی اہلکاروں کے غیر ضروری سفر پر بھی پابندی لگا دی گئی. کٹوتیوں سے حکومتی اخراجات میں 1.4 بلین ڈالر کی بچت ہوگی. کینیا میں متنازع فائنانس بل اور حکومتی اخراجات کے خلاف ہنگامے پھوٹ پڑے تھے. اسٹرائک بہت کامیاب رہی اور آپ کو شاید میں یہ بتانا چاہتا ہوں لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے. اس میں ایمبولینس ہے, خاص طور پہ موٹر سائیکل والے. مگر یہ نہ سمجھا جائے کہ ہم اگر اس کو آج پوسٹ پون کر رہے ہیں تو ہماری ڈیمانڈ ختم ہو گئی. ہم پوسٹ پون کر رہے ہیں, صرف ہم نے ختم نہیں کیے. پیٹرول کے بحران کا خدشہ ختم. پیٹرولیم ڈیلرز نے ہڑتال ختم کر دی. چیئرمین ایسوسی ایشن نے ہڑتال کی کامیابی کا دعویٰ کیا اور بتایا کہ پنجاب مالاکنڈ میں ڈیلرز کو دھمکیاں دی گئیں. کمزور دل ڈیلرز نے ڈر کر حکم مان لیا. وزارت پیٹرولیم نے کمپنیز سے کہا کہ ڈیلرز کے ساتھ سختی کریں.
عبدالسمی نے شکوہ کیا، حکومت نے آنکھیں بند کر کے ٹیکس لگا دیے، ہمیشہ بجٹ بنانے سے پہلے بلایا جاتا تھا لیکن اس بار ملاقات کرنے پر بھی وزیر خزانہ، چیئرمین FBR اور دیگر حکام خاموش رہے۔ امید ہے آئندہ ہم جو ایکشن لیں گے اس میں ڈیلرز ہمارا ساتھ دیں گے۔ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کا محرم الحرام کے بعد سیاسی سرگرمیاں شروع کرنے کا فیصلہ۔ نواز شریف پہلے مرحلے میں پنجاب کے مختلف اضلاع کے دورے کریں گے اور پارٹی کی تنظیم نو کریں گے۔ رانا ثناء اللہ اور انوشا رحمان نواز شریف کے دوروں کا شیڈیول تیار کریں گے۔ ملک کے مختلف علاقوں میں مونسون کا اسپیل، پنجاب کے مختلف شہروں میں ابر رحمت جم کر برسا۔ اسلام آباد میں بارش کے بعد موسم خوشگوار، اوکاڑا میں موسلادھار بارش نے جل تھل ایک کر دیا۔ فیصل آباد میں دیوار اور چھت گرنے سے 2 بچیاں جاں بحق، بارشوں کا سلسلہ 7 جولائی تک جاری رہنے کی پیش گوئی۔ ملک کے مختلف شہروں میں لوڈ شیڈنگ سے شہری پریشان، بنوں میں DIG آفس کے سامنے احتجاج، مظاہرین نے ٹائر جلا کر میران شاہ روڈ کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا۔ پشاور میں کوہاٹ روڈ پر مظاہرین نے متنی گریڈ اسٹیشن سے زبردستی فیڈر آن کر دیا۔ ترجمان پیسکو کے مطابق لائن لاسز 85.5% سے زائد ہونے کی وجہ سے لوڈ مینجمنٹ کی جاتی ہے۔ زبردستی فیڈر آن کرانے سے دیگر فیڈرز پر بجلی سپلائی متاثر ہوئی۔ محرم میں امن و امان کے لیے پنجاب حکومت نے پاک فوج اور رینجرز کی خدمات مانگ لی۔ محکمہ داخلہ کے مطابق قانون نافذ کرنے والے ادارے محرم کے پرامن انعقاد کے لیے خدمات سر انجام دیں گے۔ مجموعی طور پر پنجاب کے لیے فوج، رینجرز کی 150 کمپنیز کی خدمات مانگی گئیں۔ مختلف اضلاع کی ضرورت کے مطابق 1 سے 12 محرم کے دوران خدمات طلب کی گئیں۔ محرم کے دوران پنجاب حکومت کی سوشل میڈیا بندش کی درخواست مسترد۔ وزارت داخلہ کے مطابق موبائل فون کے سگنلز بھی ان جگہوں پر بند ہوں گے جہاں جلوس اور مجالس ہوں گے۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری کا محرم الحرام میں انتظامات کے لیے متعلقہ حکام کو خط، شکایت کے لیے گورنر ہاؤس میں محرم الحرام مانیٹرنگ سیل قائم۔ معروف عالم دین آیت اللہ عقیل الغروی کی پاکستان آمد، گورنر سندھ نے کراچی ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت نارکوٹکس کنٹرول سے متعلق اجلاس۔ وزیر ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن شرزیل انعام میمن نے بریفنگ میں بتایا، ہم نے ڈرگ مافیا کے خلاف زبردست آپریشن شروع کیا ہے۔ نارکوٹکس اور سندھ پولیس مل کر انسداد منشیات کے لیے بھرپور کام کر رہی ہیں۔ ایکسائز اینڈ نارکوٹکس پولیس کے لیے اسلحہ لینے کی درخواست۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا، جس اسلحے کی ضرورت ہے وہ نارکوٹکس پولیس کے لیے لایا جائے۔ تربیت یافتہ عملہ بھرتی کرنے کی بھی اجازت دے دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی LD ہیڈ کوارٹرز آمد، پنجاب ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے قیام کا فیصلہ۔ مریم نواز نے غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیمز کی لسٹ طلب کر لی۔ MM عالم روڈ کی ری ماڈلنگ کی منظوری، لبرٹی مین مارکیٹ، منی مارکیٹ، ہالی روڈ پر ٹرام چلائی جائے گی۔ مینار پاکستان اور چائنا اسکیم کے اسپورٹس کمپلیکس کی جلد تکمیل کی ہدایت۔ مریم نواز نے کہا، LDA سٹی کی ڈیولپمنٹ پر خصوصی توجہ دی جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے گلوبل ولیج کا بھی دورہ کیا۔ کیپٹن کرنل شیر خان شہید نشان حیدر کی 25ویں برسی، قبر پر فاتحہ خوانی کی گئی، پھول رکھے گئے۔ IGFC نارتھ میجر جنرل نور ولی خان مہمان خصوصی تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور مسلح افواج کے سربراہان کا کیپٹن کرنل شیر خان شہید کو خراج عقیدت۔ وزیر اعظم نے پیغام میں کہا، کیپٹن کرنل شیر خان نے وطن سے وفاداری کی مثال قائم کی اور جان کی پرواہ کیے بغیر لڑے۔ ان کی قربانی رہتی دنیا تک یاد رکھی جائے گی۔ ISPR کا کہنا ہے، کیپٹن کرنل شیر خان کی شہادت مادر وطن کے لیے مسلح افواج کی قربانیوں کی عملی مثال ہے۔ اسرائیلی فوج کے غزہ پر حملوں میں شدت آ گئی، مزید 60 فلسطینی شہید۔ غزہ میں حماس سے جھڑپ میں 10 اسرائیلی فوجی ہلاک۔ شجاعیہ میں دو بدو لڑائی میں حماس نے اسرائیل کے 4 ٹینک بھی تباہ کر دیے۔ اسرائیل نے مغربی کنارے میں 3 نئی یہودی بستیاں قائم کرنے کی منظوری دے دی۔ ایران میں صدارتی انتخابات کے دوسرے مرحلے میں ووٹنگ، مسعود پیز شکیان اور سعید جلیلی کے درمیان مقابلہ۔
28 जून को होने वाले इंतखाबात के पहले मरहले में वोटर टर्न आउट 40% रहा। ईरानी वजारत दाखिला ने रन ऑफ का ऐलान किया। साबिक ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की हादसाती मौत के बायस ईरान में कबल अज़ वक्त इंतखाबात मुनक्किद किए जा रहे हैं। इस्लामाबाद क्लब में दूसरी बीवी के साथ नो एंट्री। सेनेट काबीना कमेटी में सलीम मानवीवाला ने अनोखा मसला उठा दिया। कहा, इस्लामाबाद क्लब एक अहलिया को ही दाखिले का अहल समझता है, दूसरी तीसरी बीवी को बाहर ही रोक लिया जाता है। इस्लाम में एक से ज्यादा शादियों की इजाजत है, इस्लामाबाद क्लब में इजाजत नहीं। कमेटी ने मामले की संगीनी को समझ लिया, क्लब इंतजामिया को अगले इजलास में बुला लिया। एशियन टीम स्नूकर चैंपियनशिप के फाइनल में पाकिस्तान को शिकस्त का सामना। थाईलैंड ने 3-0 से कामयाबी हासिल कर ली। पाकिस्तान को इब्तिदाई दोनों सिंगल्स में भी शिकस्त का सामना करना पड़ा। फाइनल में नाकामी के बाद पाकिस्तान ने सिल्वर मेडल जीता। इवेंट के सेमीफाइनल में पाकिस्तान ने हांगकांग को शिकस्त दी थी। क्वार्टर फाइनल में पाकिस्तान ने भारत को हराया था। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी आइंदा साल 19 फरवरी से 9 मार्च तक पाकिस्तान में होगी। शेड्यूल आईसीसी जारी करेगा। पाकिस्तान 2024 और 25 के सीजन में टेस्ट सीरीज के लिए बांग्लादेश, इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज की मेजबानी करेगा। जनूबी अफ्रीका और न्यूजीलैंड से फरीकी वनडे सीरीज खेलने पाकिस्तान आएंगी। साल के आखिर में कौमी टीम ऑस्ट्रेलिया, जिम्बाब्वे और जनूबी अफ्रीका का दौरा करेगी। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का कहना है, गैर मुल्की शायकीन आएं, क्रिकेट से लुत्फानंदोज हों और खूबसूरत पाकिस्तान को भी देखें। पड़ीदन रेलवे स्टेशन पर खाक रोक की अलविदाई पार्टी। काला मसीह को रिटायरमेंट पर हार पहनाए गए, सिंधी टोपी और अजरक का तोहफा भी दिया। अमले ने ढोल की थाप पर रक्स किया, नोट निछावर किए, मिठाई भी तकसीम हुई।